يلا جيبني. خد يا شيخ. شكرا. طيب شكرا. مبسوط. 2500 1500 ريال سے لے کے 3000 ريال تک ان کے پاس یہ سائیکل. دوستو سب سے پہلے ڈلواتے ہیں پیٹرول کیونکہ گاڑی میں پیٹرول ختم ہے, لائٹ جل چکی ہے. اشرین دوستو پیٹرول ڈلوا لیا ہے تو ابھی چل رہے ہیں جیزان. السلام علیکم, میں ہوں سیاسن, امید کرتا ہوں کہ آپ سب دوست خیر عافیت سے ہوں گے. دوستو اس ٹائم سعودی عرب کے شہر جیزان میں موجود ہوں اور آج جو ہے نا ہم جیزان کی سب سے بڑی دکان یعنی محل عربی میں بولتے ہیں تو دکان پہ چل رہے ہیں جہاں پہ بائی سائیکل اور بچوں کی سائیکل اور جو ہے نا الیکٹرک سائیکل تمام ملتی ہیں. جیزان کی سب سے بڑی دکان ہے, یمنی بھائی ہیں ان کی دکان ہے. وہاں پہ جو ہے نا ایک ہفتہ پہلے ہم نے جو ہے نا وہاں پہ خریدی تھی سائیکل, تو وہاں پہ کچھ حساب کتاب رہ گیا تھا. چلتے ہیں آپ کو آگے بھی اس کی تفصیل بتاتے ہیں انشاءاللہ. چلیں دوستو پہنچ چکے ہیں دکان پہ تو چلتے ہیں اندر, آپ کو دکھاتے ہیں ان کے ساتھ کیا معاملہ ہونے والا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہے جی دکان, سب سے بڑی دکان ہے, بچوں کو کھلونے اور ہر چیز یہاں پہ مل جاتی ہے. السلام علیکم. حالا یا عمر کیف حالک؟ السلام علیکم. طيب اخبارك؟ مبارك. سلام. انت بخير؟ انت كيف حالك؟ الحمد لله. اخبارك تمام؟ 100 100. ايش هذا يا عمر؟ يا جي عمر بھائی تو یہاں پہ ہم جو ہے ان کے پاس میری کمپنی کے تمام بندے یہیں سے سائیکل وغیرہ یہ وہ لینے کے لیے آتے ہیں. انا کلم كل نفرات يجي هنا. ما شاء الله. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا ما شاء الله. كيف حالك؟ طيب. زحمه والله. يجي مخلص ان شاء الله بضاعه جديد كله يجي. ما شاء الله. اول شيء هذا بدل. ماله هذا؟ هذا خربان؟ ابشر. هذا الحين بضاعه باقي. ما شاء الله. ان شاء الله بضاعه كله جديد يجي الحين. ان شاء الله هذا كله خلص. انا ارسل لك برضه صور. ما في مشكله. لكن يي كريان جي سايكل يا به. ان کے ریٹ بھی بتاتے ہیں آپ کو. یہ 1795 ریال کی ہے. یہ بھی ایسے تو 1795 یعنی کہ سمجھ لیں کہ پاکستانی بن جائیں گے کوئی ڈیڑھ ایک لاکھ, 1,20,000-30,000 روپئے. اور یہاں پہ اور بھی بہت ساری سائیکل کھڑی ہیں, بائک بھی ہیں, بچوں کے لیے کھلونے. یہ دیکھیں یہ سارے. ایوہ ماشاء اللہ. شغال؟ طیب معافی مشکلہ. یہ جی 555 ریال کی, 595 کی. یہ بھی بچوں کے لیے بہت زبردست ہے. اور یہ اور بھی کام تھا ہم کرتے ہیں سائیکل بنانے کا, یہ وہ سارا کچھ یہاں پہ مینٹیننس بھی ہوتا ہے. حالا یا عمر کیف حال؟ طیب کلو قطع فيه كله موجود. ايوه ايوه ما شاء الله ما شاء الله. بولتا ہے کہ سارا سامان جو ہے نا بنانے کا, سیانہ بولتے ہیں اس کو, ورشے وغیرہ جس طرح ہوتے ہیں نا, تو سارا سامان موجود ہے ان کے پاس, ٹیٹو وغیرہ یہ ہر چیز. تو یہ چیزیں بھی بہت کم دیکھنے کو ملتی ہیں, تو جب بندہ یہاں آتا ہے تو یہاں بندے کو پتہ چلتا ہے کہ یار یہ چیزیں بھی یہاں پہ بھی ہیں. کیف الحال؟ الحمد للہ. عیش مشکرہ دہیں دہیں. نفر سفر. طيب 100 ريال يبغى عشان انا اسجل على حساب حقه واقول, انا اقول له والله هذا نفر باكستاني هو طيب يبغى يسوي مساعده بس هذا نفر ثاني انجلش ما في معلوم. سلام ورحمه الله. لا هو نفر كويس, هو نفر كويس, لكن المشكله ايش؟ بس هو مشغول زياده. ما شاء الله. هو ايش شغل؟ مهندس ولا؟ لا ما في, بس كله مشكل شغل, لكن بس هو ما في فاضي. انا اصلا انا ما في فاضي في شغل عشان بعدين هو اقول شويه سفر بعدين عيد انا اشوف. تو دوستو ہوا ایسا تھا کہ تقریباً ایک ہفتہ کیا پہلے 10-15 دن پہلے کی بات ہے, تو یہاں سے ایک سائیکل لے کے گئے تھے ہم, تو وہ جو ہے نا پیسے کا تھوڑا معاملہ ہو گیا. ان کے جو ہے نا 500 ریال اس کے پاس زیادہ چلے گئے میرے جو دوست سے جو سائیکل لے کے گئے تھے, الیکٹرک سائیکل لے کے گئے تھے تقریباً 2800 ریال کی, تو ان کے پاس زیادہ چلے گئے تھے. تو ان نے پھر رابطہ کیا کہ یار آپ کے پاس پیسے زیادہ ہیں تو آپ چیک کریں. تو پھر اس نے پیسے چیک کیے
اپنے اس نے بولا ہاں جی زیادہ ہے لیکن اس نے بولا کہ ابھی آپ جو ہے نا یہ عید سے پہلے کا معاملہ ہے تو انہوں نے کہا عید کے بعد ہم آپ کو جو ہے نا آئیں گے. پھر میں بھی مصروف تھا, وہ بھی مصروف تھا, تو اس کو سیلری نہیں ملی تھی. تو پھر اس کو سیلری ملی, اس نے بولا جی آپ جا کے بھی دے آؤ پیسے. پھر میں آیا تو یہ ہیں جی 500 ریال جیب میں. خود یا شیخ شكرا. طيب شكرا. مبسوط دينا الحمد لله. الحق كنا مرمان عشان لا لا ما في مشكله, ما في خوف. لا لا والله شكرا. بس في مويه ولا غبات فوق يا نعيف؟ مويه جبتها. تو اس کو جی دے دیے 500 ریال, ان کا واپس کر دیا. تجي انا اجيبه مفتاح. لا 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 ما يبغى. هذا سكوتر. هذا سكوتر وحش 100 100. هذا كم فلوس؟ هذا 2500. 2500 ريال كي بهي سايكل. والله 100 100. سرعة 100 سرعة 100 طابلون 100 يجي ما شاء الله. لكن انا في سيارة موجودة, انا هذا ايش سوي؟ كشاف, لمبات, كله ما شاء الله. برضه هذا فيه, هذا رخيص, هذا 850. هذا كبير ما شاء الله. آج تو بھائی سارے سائیکل دکھا دیے آپ کو, ان کا ریٹ وغیرہ یہ وہ. مطلب ہے کہ 1500 ریال سے لے کے 3000 ریال تک ان کے پاس یہ سائیکل تمام موجود ہے. جزان والے دوست کوئی بھی لینا چاہیں تو یہاں پہ آ سکتے ہیں, وزٹ کر سکتے ہیں. بڑے زبردست یمنی اخوان ہے جی. کلو میاں میاں نفر میاں میاں. طیب یوم شکرا. اللہ شکرا. السلام علیکم. ان شاء اللہ. لا لا ان شاء اللہ ما في مشكلة يا شيخ. الله كريم. شل الكيس. ايوه چلنے جی, اب نکلتے ہیں واپس. ابھی چلتے ہیں جریر. جریر میں بھی ایک دو کام ہے. شکرا. شکرا. السلام علیکم. کیف حال؟ چلیں جی, ان کو پیسے مل گئے, خوش ہو گئے, ورنہ پریشان تھے. وہ بولتے ہماری دہاڑی سے کٹنے والے تھے. تو ابھی چلتے ہیں جریر, وہاں پہ ایک جو ہے نا کچھ سامان لینا ہے, وہ لیتے ہیں. یہ جیزان کا دوستو پرانا علاقہ ہے, دیکھیں جو مین سوق داخلی ہے وہ سامنے آ گیا, دکھاتا ہوں میں آپ کو. دن کا ٹائم ہے تو سناٹا ہے پورا. شام کو یہاں پہ رش ہی رش ہوتا ہے, بہت زیادہ رش ہوتا ہے. تو ابھی تو اتنا نہیں ہے. یہاں سٹال وغیرہ لگتے ہیں اور یہ وہ سارا سعودی پاکستانی, یہاں پہ سارے رش ہوتے ہیں. یہ جی دوستو آ چکے ہیں جریر پہ. یہ سامنے جریر ہے, جریر پارکنگ نہیں لگ رہی مجھے لگتا ہے. اچھا دوستو لے لیا, روٹر لینا تھا اس کا جریر سے, وہ لے لیا تقریباً 180 ریال کا. یہ رہا جی سامان. تو آپ چلتے ہیں آگے. چلیں دوستو, کام کاج کر کے اب ہم جا رہے ہیں دوبارہ واپس وادی بیشت. ملیں گے آپ کو اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.